السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم سورة البقرہ کی آیت نمبر 3 اور 4 پڑھیں گے. تو جو لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر نیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. چلیں آئیں اور آج کا سبق شروع کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق سبع سماوات الذي خلق سبع سماوات طباقا طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع بصرا فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور ثم رجع بصر كرتين ينقلب ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير. ایک بار پھر سے ریپیٹ کرتے ہیں. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب
ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. آج کا سبق یہیں تک کمپلیٹ کرتے ہیں، کل انشاءاللہ ایک نیو سبق کے ساتھ.